बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। अभी आपके सामने जो है वो मैंने बलूचिस्तान से कुछ भागे हुए और बचे कुचे जो किराए के कातिल पाकिस्तान रियासत के दुश्मन गद्दार और दहशतगर्द हैं, दुश्मन के पाले हुए जासूस, वो जब बलूचिस्तान से भागे हैं तो अब जाहिर है उन्होंने अपने छुपने के लिए जगह जो है वो ढूंढनी है। और जो बलूचिस्तान में नहीं भी थे लोग, वैसे ही पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में जिनकी ड्यूटीज़ थी और रियासत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पे पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ जिन्होंने कार्रवाई करनी थी और जिनको टास्क्स मिल रखे थे, अब वो पूरे पाकिस्तान के अंदर जो है वो एक्टिव हुए पड़े हैं। और ये कोई नई बात नहीं है कि जब भी पाकिस्तान के अंदर कोई नए प्रोजेक्ट्स आना शुरू होते हैं, आपने इस बात के ऊपर बड़ा गौर करना है कि जब भी पाकिस्तान के अंदर नए प्रोजेक्ट्स आना शुरू होते हैं, नई चीज़ें बनना शुरू होती हैं, कोई कंपनी के साथ, किसी मुल्क के साथ नई डील्स शुरू होती हैं या कोई अहम दौरे होते हैं मुल्क के वज़ीर आज़म के या आर्मी चीफ के या प्रेसिडेंट के, तो तब जो है ये सारी सरगर्मियाँ जो हैं वो मोस्टली एक्टिव हो जाती हैं। पहले कुछ हो या ना हो, लेकिन जैसे ही इमरान खान दौराए चीन के लिए निकले, दौराए चीन के लिए वहाँ पर पहुँचे, तो उसके साथ ही बलूचिस्तान में एफसी हेडक्वार्टर पे और आज जो है वो मियाँ चुन्नू के इलाके में एक बहुत बड़ी कार्रवाई जो है दहशतगर्दों की तरफ से होने जा रही थी, जिसे बरवक्त कार्रवाई करते हुए सीटीटी का जो डिपार्टमेंट है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, उसने बरवक्त कार्रवाई करते हुए इंटेलिजेंस और पाक फौज के साथ वहाँ पर दहशतगर्दों के जो हमले थे और जो मंसूबे थे उसको नाकाम बनाया। अभी तक जो उसमें इब्तदाई डिटेल्स हमारे सामने सीटीटी की तरफ से आई हैं, उसके मुताबिक दहशतगर्द जो थे वो हसास इदारों को, यानी सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारों को ही टारगेट करना चाहते थे। और इसके अलावा पूरे शहर के अंदर बदअमनी और जो पुरअमन एक फ़िज़ा थी उसको भी ख़राब करना चाहते थे, लेकिन उसको ऑन द सपोर्ट जो है दहशतगर्दों को वहाँ से गिरफ्तार कर लिया गया है। 2 ऐसे दहशतगर्द पकड़े गए हैं वहाँ से जिनके पास इतनी हसास मालूमात थी कि वो डायरेक्टली कालादम तंजीमों के साथ जाके मैच हो रही है, फिक्स हो रही है, और उसके ऊपर सीटीटी ने अपना मौक़िफ़ ये दिया है कि अगर ये कार्रवाई हम बर वक्त ना करते और हमारे पास मालूमात ना होती तो पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़े लेवल का धमाका और बहुत बड़े लेवल की कार्रवाई फिर होने जा रही थी। अब ये सारी सूरत हाल जो इस वक्त पैदा हुई है, बलूचिस्तान की सारी सूरत हाल हमने आपके सामने रखी, आप उससे आगाह हैं। आप पूरे पाकिस्तान के अंदर वक्तन फ़वक्तन इस वक्त जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, लाहौर के अंदर आप जानते हैं अनारकली में एक हफ़्ता पहले अटैक हुआ, इस्लामाबाद के अंदर एक पुलिस वाले के ऊपर दहशतगर्दाना काम हुआ, कराची के अंदर। तो ये सारी जो चीज़ें इस वक्त हो रही हैं, अगर आप ये समझते हैं कि ये अचानक से ऐसे ऑन हो गई हैं, तो ऐसा नहीं है। दुश्मन जो है वो दे आर नॉट इडियट्स, वो जानते हैं कि हमें नुकसान किस वक्त और कब कहाँ पहुँचाना है, इसलिए उन्होंने उन जगहों का, उन प्लेसेस का इंतखाब कर रखा है जहाँ से पाकिस्तान को ज़्यादा नुकसान पहुँचता है। एक चीज़ नोट करें, पाकिस्तान के अंदर जितने भी इस वक्त धमाके हो रहे हैं, हमले हो रहे हैं, उसमें से 90% जो हमले हैं वो सिक्योरिटी फोर्सेस के ऊपर होते हैं, यानी उन इदारों के ऊपर होते हैं जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अमन कायम करने के लिए, अपनी जानों का नजराना देने के लिए हर वक्त तैयार बैठे होते हैं। अब जब ये सारी सूरत हाल पैदा हुई है तो इसके ऊपर तेल का काम करते हुए इंडियन आर्मी चीफ की तरफ से एक फजूल बयान इस वक्त ऐसा सामने आया है, जो अहमक कोई इंसान हो तो वो भी ऐसी बात नहीं करता, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट और इंडियन जो आर्मी चीफ है उसकी तरफ से ऐसा बयान सामने आना वाज़े तौर पर उनकी अपनी प्रिपरेशंस और उनकी जो अपनी एक पूरी कार्रवाई और काम होता है उसके तरीक़ेकार को वाज़े करता है। इंडियन आर्मी चीफ कहते हैं, जिसके ऊपर DGISPR ने बड़े कड़े हाथों उनको लिया। इंडियन आर्मी चीफ का एक बयान कल आया कि
پاکستان کے ساتھ ہم چونکہ طاقت کا ایک توازن رکھتے ہیں اور ہم ان کے ساتھ ایک مضبوط پوزیشن میں برقرار رکھتے ہیں، اس لیے ہم نے ایل او سی کے اوپر سیز فائر کا معاہدہ جو ہے اس کو کیا ہے۔ اب بندہ یہاں پہ ایک سوال ان سے پوچھے کہ آپ کتنا طاقت کا ایسا توازن رکھتے ہیں کہ بارڈر کے اوپر ایل او سی کے اوپر آپ نے پاکستان سے 7 گنا بڑا ملک اور 7 گنا بڑی فوج لے کے آپ نے پاکستان کا پچھلے 70 سالوں میں کتنی بار ایل او سی کے اوپر ایسا نقصان کر لیا ہے کہ جو آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری بڑی طاقت ہے، اور پاکستان آرمی تو ہم سے جو ہے وہ ڈرتی ہے اور ہمیں سپورٹ کرتی ہے، جان بوجھ کے ہماری بات میں ہاں ملاتی ہے اور ہمارے ہر فیصلے کے اوپر جو ہے وہ اس لیے آمین کہہ دیتی ہے کہ ہم ان سے طاقت میں زیادہ۔ کیا آپ نے اکھاڑ لیا ہے پچھلے 70 سالوں کے اندر، اور کیا آپ نے کام ایسے کر لیے ہیں کہ جس کے اوپر ہم بھی سرائیں آپ کو؟ تو آرمی چیف کی طرف سے جب یہ بیان آیا تو اس کے اوپر پھر ڈی جی آئی ایس پی آر نے فوراً ریئیکٹ کرتے ہوئے یہ آنسر کیا، اپنا پریس ریلیز کیا کہ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ طاقت کے توازن کے اوپر یہ بات کر رہے ہیں تو آپ بھول میں ہیں، آپ یہ بات ہرگز نہیں کر سکتے پاکستان آرمی کے بارے میں، کیونکہ آپ بڑا بخوبی جانتے ہیں کہ پاکستان آرمی جو ہے وہ آپ کو کہاں کہاں پہ چوٹ پہنچا سکتی ہے۔ اگر یہ سیز فائر ہے تو یہ صرف اور صرف کشمیریوں کی جو جان ہے، جو مال ہے، جو تحفظ ہے، اس کے لیے کیا گیا ہے، اور پاکستان آرمی جو ہے وہ اپنے مسلمان بھائیوں کو، پاکستانیوں کو، کشمیریوں کو صرف اور صرف تحفظ دینے کے لیے یہ سیز فائر کر رکھا ہے۔ اگر آپ کا کوئی ایسا پلان ہے تو پھر جنرل مشرف نے جیسے کہا تھا کہ ٹھیک ہے آپ بھی آ جائیں، ہم بھی آ جاتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں کہ پھر کیا ہوگا، اور دنیا نے دیکھا ہوا ہے کہ جب آپ بھاگتے تو اس پوری صورتحال کے اندر اب پورے پاکستان کے اندر کل سے سب سے زیادہ جو ڈیبیٹ ہو رہی ہے وہ جو ہائی الرٹ اور ہائی ڈیفینیشن لوگوں کے ساتھ جو اس وقت ڈیبیٹ ہو رہی ہے وہ پورے پاکستان کے اندر آپریشنز کے حوالے سے ہو رہی ہے کہ پاکستان میں کس کس جگہ پہ آپریشنز اس وقت ضروری ہیں اور کس کس جگہ پر آپریشن جو ہے وہ پاکستان کی سالمیت کے لیے اور پاکستان کے اندر امن قائم کرنے کے لیے ضروری ہے۔ اب اس کے اندر بھی 2-3 چیزیں بڑی واضح طور پہ، ایک تو یہ سیکیورٹی نافذ کرنے والوں کی پوری جو ہوم ریسرچ ہے اس کے اوپر انحصار کرتا ہے کہ کس طریقے سے بلوچستان کے اندر وہ اس وقت آپریشن کرنے جا رہے ہیں یا کس طریقے سے آپریشن وہاں پہ ہونا چاہیے۔ ضروری ہے کہ وہاں پر مقامی لوگوں کو بھی اپنے اعتماد میں لیا جائے، اور مقامی لوگ جو ہیں کل سے ٹویٹر کے اوپر میں دیکھ رہا ہوں کہ جس طریقے سے جتنے زور سے انڈینز ٹویٹس کر رہے ہیں پاکستان ریاست کے خلاف، اتنے ہی زور سے الحمدللہ ثم الحمدللہ جو بلوچستان کے مقامی لوگ ہیں، ہمارے بلوچ بھائی جو ہیں، پاکستان اور ریاست اور پاک فوج سے محبت کرنے والے لوگ جو ہیں، وہ اتنی ہی رفتار سے پاکستان آرمی اور پاکستان ریاست کے حق میں ٹویٹس کر رہے ہیں، اور دیواروں کے اوپر جو ہے وہ پاکستان آرمی کے جھنڈے اور پاکستان آرمی کے لیے دعائیں اور ان کے لیے نعرے لکھے جا رہے ہیں۔ یہ واضح ثبوت اس بات کا ہے کہ ایکسٹریمسٹ جو ہیں اور وہ جو غدار ہیں وہ ان کو تو بلوچ بھی نہیں کہنا چاہیے، بلوچ ہمارے بھائی ہیں، اور بلوچ صرف وہی ہیں جو پاکستان کے اندر پاکستان ریاست اور پاکستان فوج کے حق میں ہیں اور جو چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر امن قائم ہو۔ یہ جو غدار ہیں جو پاکستان ریاست کے خلاف اس وقت کھڑے ہو گئے ہیں، ان کو بلوچ بھی نہیں کہنا چاہیے۔ بلوچوں بھائیوں کی یہ تذلیل ہے کہ ان کو بلوچ کہا جائے۔ تو اس لیے اب پورے پاکستان کے اندر جو ہے وہ مختلف پوزیشنز میں، مختلف مقامات میں، مختلف سٹیز میں آپریشنز کی سخت ضرورت ہے، اور عین ممکن ہے کہ اسی ہفتے میں بڑا آپریشن جو ہے اس کا اناؤنسمنٹ بھی کر دی جائے۔ خیر، ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، جیسے ہی ہمارے پاس مزید معلومات آئیں گی بلوچستان کے حوالے سے اور آپریشنز کے حوالے سے آپ تک ہم رکھیں گے۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کہیں یوں بنے رہنے کا، اور اسی چینل کے تھرو ہم آپ تک مستند ترین خبریں بر وقت پہنچاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔